محترم، یہ جشن کے لمحات آپ کو مبارک ہو۔ کارمان عباس کے بچوں نے جس طریقے سے اور جس جگہ یہ محنت کی ہے، خدا ان کو بلند درجہ عطا فرمائے، توفیقات میں اضافہ فرمائے، جتنے شعر پڑھنے اس میں سے کم کر کے۔ تو بات آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ جشن بلا مقصد نے منعقد ہونے، اس جشن کا ایک مقصد ہے اور وہ مقصد پورا ہو رہا ہے۔ مقصد قرآن کے مطابق بھی ہے، رسول کے احکامات کے مطابق بھی ہے، اور وہ حکم ہے کہ آل محمد سے محبت کرو۔ یہ جشن اس محبت کا اظہار ہے۔ اول تو آل محمد سے وابستہ کوئی چیز بلا مقصد نہیں ہوتی، تو جو لوگ جشن کر رہے ہیں وہ تعلیمات آل محمد پر بھی عمل کر رہے ہیں، قرآن و سنت پر بھی عمل کر رہے ہیں، اور محبت کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ ان سے ہزار درجے بہتر ہیں جو کہہ تو رہے ہیں کہ آل محمد کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں، نہ کبھی جشن میں نظر آتے ہیں نہ کبھی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ خدا ان بچوں کو سلامت رکھے۔ محبت کے اظہار کے لیے ذرائع ہیں۔ دیکھیے، شاعری ہمیشہ سچ بولتی، جھوٹ پہ شاعری نہیں ہوتی۔ جہاں سچ ہوگا وہیں آپ کو شاعری نظر آئے گی۔ بدترین زمانے میں بھی شاعری ہمیشہ سچ کا نام ہے، اور آل محمد سے بڑا سچ کوئی نہیں ہے۔ چار دوسرے امام زمانہ کے حوالے سے بلکہ اپنے حاضری لگوانا چاہتا ہوں۔ سنا ہے اپنے عمل پر تجھے ناز بہت، قدم بڑا کشش بالتکار پیدا کر۔ ستارے نہیں شکیل،
फरमाया, एक लफ्ज का इस्तेमाल शेर ने किया है। हमारे यहां लफ्ज है शायर हजार बैठे हल्क हल्क, लेकिन जब वालदैन को गुस्सा आता है तो वो बच्चे को डांटते रिश्तेदार, ये खाना तुम्हारे हलक से नीचे नहीं उतर रहा, ये बात तुम्हारे हलक में फंस गई, लहजा बदल जाता है देखिएगा। कुछ यूं भी है सैयद के विचार दास की सूरत, कुछ यूं भी है सजदों के निशान दास